आए, इस सरजमीन पर कदम रखा तो दिल को बहुत खुशी हुई। आज भी यही हमारे एहसासात हैं, यही हमारे जज्बात हैं। बात का आगाज़ मैं फ़लस्तीन से ज़रूर करना चाहूँगी। जो कुछ गाज़ा में हो रहा है, जो बर्बरियत, जो इंसान दुश्मनी दिखाई जा रही है, उसकी जितनी मज़म्मत की जाए वो कम है। आप जानते हैं कि हमने हर फोरम पर ये बात की है, हमने हर फोरम पर आवाज़ उठाई है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बतौर जमात और हमारे जो पार्टी के लीडरान हैं, चाहे वो फॉरेन मिनिस्टर की कैपेसिटी में हो या किसी और आला ओहदे पे फाइज हों, हमने हमेशा ये कोशिश की है कि हम हक और सच की बात करें और हम इसमें कामयाब हुए हैं। आज भी आपने देखा कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने बड़े खुल के गाज़ा में होने वाली बर्बरियत पर आवाज़ उठाई है, वहाँ बच्चों के साथ होने वाले जुल्म पर बात की है, अस्पतालों के ऊपर जो बम फेंके जा रहे हैं उस पर आवाज़ उठाई है। इंसानियत की जिन कदरों को पामाल किया जा रहा है, उसकी कहीं ऐसी मिसाल आज दुनिया में नहीं नज़र आ रही जो गाज़ा में नज़र आ रही है। और इसी सिलसिले में आज कराची शहर में भी एक रैली निकाली जा रही है। गालिबन जिस वक्त हम बात कर रहे हैं, इस वक्त ही वो रैली शायद शुरू होने वाली है और उसमें हर प्रोफेशन और हर बैकग्राउंड से ताल्लुक़ रखने वाले लोग शामिल होंगे, पॉलिटिकल जमातें भी होंगी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी उस रैली का हिस्सा होगी। हमें इजहार यकजहती अपने उन भाई बहन बुज़ुर्ग बच्चों के साथ बिलखुसूस दिखानी है जो इस वक्त हमारी मदद, हमारी सपोर्ट के मुंतज़िर है। हम हुकूमत पाकिस्तान से पहले भी कह चुके हैं, एक बार फिर आपके तवस्सुत से हम उनसे ये अपील करते हैं कि वो अपनी आवाज़ बुलंद करें और गाज़ा में होने वाली ज़्यादती की मज़म्मत के साथ साथ कोई ऐसी कोशिश करें कि जहां हमें ये मसला हल होता नज़र आए। अब आ जाते हैं जी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के इस इवेंट के हवाले से। जो आप जानते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जिसकी बुनियाद 1967 में रखी गई, जमहूरियत का बीज बोया गया, शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने फ़कत चंद 100 अपने साथियों के साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बुनियाद रखी और आज उस जमात को 56th फाउंडेशन डे मनाने के लिए हम यहाँ इकट्ठा हुए हैं। ये जो 56वां फाउंडेशन डे है, यौम तासीस है, ये बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है। ये सिर्फ एक दिन नहीं होता, ये 55-56 बरसों की कुर्बानियों का सफ़र है। ये 55 बरसों की जिदोजहद, तकलीफ़ दे जिदोजहद की एक ऐसी कहानी है कि हम जब इसे मनाने इकट्ठा होते हैं तो बहुत सारे गम हैं जो सीने में हैं, लेकिन चूंकि हमारी जो एक जिदोजहद है या हमारी जो एक कोशिश है वो हमेशा जमहूरियत के हुसूल और उसकी दिफा के लिए रही है, तो हमें ये लगता है कि इस जमात का काम या इसका जो मिशन है वो उस वक्त तक पूरा नहीं होगा जब तक पाकिस्तान में आइडियल जमहूरियत नहीं आ जाती, जब तक इस मुल्क के लोगों को उनके हुकूक, उनके जायज़ हुकूक, उनके आईनी हुकूक, उनके इंसानी हुकूक नहीं मिल जाते। आज मुआशी हुकूक की भी बात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ही कर रही है और इसी सिलसिले में जो फाउंडेशन डे जो पहली मर्तबा गालिबन बलूचिस्तान में मनाया जा रहा है, हमारे साथ बैठे हैं हमारे इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी बलूचिस्तान के, इनसे हमारी पहली भी मीटिंग हुई, तो ये एक एजाज़ की बात थी इनके लिए भी कि बलूचिस्तान का इंतखाब, क्वेटा का इंतखाब किया गया पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के यौम तासीस को मनाने के लिए। कारकुनान मुल्क के कोने कोने से, मुल्क में मैं आप जब यहाँ इकट्ठे होते हैं तो ऐसा लगता है कि एक पाकिस्तान का छोटा सा यूनाइटेड नेशंस है यहाँ, क्योंकि इतना खूबसूरत ये मजमा होता है कि पाकिस्तान के हर कोने से लोग आते हैं, हर सूबे से लोग आते हैं, हर ज़बान बोलने वाला यहाँ होता है, लेकिन जो सोच होती है, आइडियोलॉजी होती है, वो एक होती है।
जिससे कि लोग आज लोगों की रूहें कांपती हैं और हम कहते हैं जिए भुट्टो। तो ये फ़लसफ़ा हमारे दिलों में है। ये रोशनी की जो किरण आज भी हमारे अंदर है, वो इसके पीछे शहीदों का लहू है, हमारे कारकुनान की कुर्बानी है। बात तो लोग बहुत करते हैं, हमारे साथ मुकाबले की भी बात करते हैं। हम तो सिर्फ ये कहते हैं कि आप हमसे नहीं, हमारे कारकुन से मुकाबला कर लें। आप उस कारकुन के साथ बात कर ले जिसने कोड़े भी खाए, जेलें भी काटी, जिसने अपने बच्चों को तकलीफ में देखा, जिसने उफ नहीं की, लेकिन शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के फ़लसफ़े पर चलना कबूल किया। तो ऐसे नज़रियाती कारकुन हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में, और हमें फ़ख्र है अपने कारकुनान पर। हमें फ़ख्र है अपने कारकुनान के जज्बात और बहादुरी के ऊपर कि आज भी जिस तरीके से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियंस के सदर जनाब आसिफ अली जरदारी साहब कहते हैं कि मैं इस मुल्क से जा नहीं सकता क्योंकि फिर मैं अपने कारकुनान को कि आंख में आंख डालकर बात नहीं कर सकूंगा। तो ऐसे मौके उनके पास भी आए होंगे, ऐसी बात नहीं है, लेकिन अपनी धरती, अपने लोगों को छोड़कर जाना अच्छी मिसाल नहीं है। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा ने जितने वक्त भी जलावतनी में मजबूरन गुजारा, उनका पल पल अपने लोगों के साथ था। उस वक्त टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके, उस वक्त हमें बुलाकर, मुझे आज भी याद है कि वो जहाँ होती थी अपने लोगों को बुलाती थी, खुद बाकायदा, मतलब कोई उनके लिए घड़ी का हिसाब नहीं होता था, ना दिन देखती थी ना रात देखती थी, और लगी रहती थी कोऑर्डिनेशन में कि क्या हो रहा है पाकिस्तान में, आमरीत में किस तरह लोग तड़प रहे हैं, किस तरह दहशतगर्दी बढ़ रही है, किस तरह बेरोजगारी बढ़ रही है, किस तरह मुआशी हालात बद से बदतरीन हो रहे हैं। ये तमाम चीज़ें शहीद मोहतरमा को पता थी, उनको पल पल का पता था कि यहाँ क्या हो रहा है। तो ये होता है लीडर का जज्बा, ये होता है लीडर का हौसला। यहाँ तो रात के अंधेरे में भी लोग चले गए, बोरिया बिस्तरा बांध के, बस्ते उठाकर, मुआहदे करके, लेकिन फिर भी हमने ये चाहा कि पाकिस्तान में जिस मफाहमती अमल का आगाज़ या जिसकी बुनियाद शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा ने डाली, हम उस पर कायम दायम रहें। हम इस मुल्क में सियासी इस्तेहकाम देखना चाहते हैं। पीपल्स पार्टी की लड़ाई किसी शख्स या किसी जमात से नहीं है। जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने बारहा कई मौक़ों पर कहा कि हमारी लड़ाई, हमारी जंग इस मुल्क में गुर्बत से है, इस मुल्क में बेरोज़गारी से है, इस मुल्क में दहशत गर्दी इंतहा पसंदी से है। इस मुल्क के बदतरीन मौशी हालात को ठीक करना हमें अपनी जिम्मेदारी लगता है। हम इस मुल्क में तकसीम की सियासत का खात्मा चाहते हैं। हम इस मुल्क में नफरत की सियासत का खात्मा चाहते हैं। हम चाहते हैं कि हर शख्स, हर जमात अपना हिस्सा डाले इस मुल्क की तरक्की और तामीर में। हम नहीं चाहते कि इस मुल्क में और तकसीम हो, इस मुल्क में और प्रोजेक्ट्स हों। बहुत सारे प्रोजेक्ट्स हुए और इन प्रोजेक्ट्स का नुकसान इस मुल्क की आवाम और इस मुल्क को हुआ। लिहाजा आज बलूचिस्तान में बैठकर हम ये बात एक बार फिर दोहराना चाहते हैं, और किस बुनियाद पर ये बात करते हैं, अपनी कारकर्दगी की बुनियाद पर। जब आसिफ अली जरदारी साहब पाकिस्तान के सदर थे, आप सबको याद होगा, और मीडिया के दोस्त साथी हमारे सामने मौजूद हैं, आप तो सब चीज़ों पे नज़र रखते हैं। बलूचिस्तान की आवाम से सदर आसिफ अली जरदारी साहब ने किस बात की माफ़ी मांगी? उनका तो कोई ज़ाती इसमें किरदार नहीं रहा। किसी भी जुल्म के हवाले से जरदारी साहब तो बलूचिस्तान के मुजरिम नहीं थे, लेकिन उन्होंने बलूचिस्तान की आवाम के साथ होने वाली तमाम जुल्म और मजालिम पर माफ़ी मांगी। उनके जो जख्म थे उन पर उन्होंने मरहम रखी। उन्होंने उन जख्मों को भरने की अपने तौर जो कोशिश की वो आपके सामने। उन्होंने आगाज किया बलूचिस्तान के लोगों से माफ़ी मांगकर, और फिर आगाज़ हुकूक बलूचिस्तान जैसा पैकेज दिया। उसमें कई स्कीम्स शामिल थी, उसमें रोज़गार के मौके थे, हज़ारों की तादाद में बलूचिस्तान में नौकरियां मिल सकीं लोगों को। मैं नहीं कहती कि वो काफ़ी था, लेकिन एक आगाज़ था।
इसी लिए उसे आगाज हुकूक बलूचिस्तान कहा गया। आप देख लें, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा ने अपने वक्त में यहाँ टेक्सटाइल मिल्स जो थीं उनको खुलवा कर तकरीबन 5000 लोगों को उन्होंने नौकरियाँ दिलवाने में अपना किरदार अदा किया। फिर उसके बाद आ जाए तो बलूचिस्तान 18वीं तरमीम होती है, ये लोगों को समझ ही नहीं आती। मैं बार बार ये कहती हूँ कि भाई वफाक उस वक्त तक मजबूत नहीं होती जब तक कि आपके फेडरेटिंग यूनिट्स मजबूत ना हो। वफाक किस चीज़ की अलामत है? किसी ने मुझे असेंबली में कहा कि जी ये वफाक जो होती है ना वो डिसाइड करती है कि सूबों को क्या मिले, और यही सोच जो है ना वो पाकिस्तान को बहुत अरसे तक नुकसान पहुंचाती रही। अल्लाह अल्लाह करके जरदारी साहब को जब जिम्मेदारी सदारत की मिली तो उन्होंने सबसे पहले वो काम किया जो पाकिस्तान की आवाम की डिमांड थी, जो सूबों की डिमांड थी, जो प्रोविंशियल ऑटोनॉमी का मुतालबा था, जो नेशनल फाइनेंस कमीशन अवार्ड में सूबों की डिमांड्स थी उसके हवाले से मुतालबात थे, जो इतने अरसे से हमारे अपने एसेट्स, पोर्ट्स, ग्वादर पोर्ट को देख लें, चाइना के साथ जरदारी साहब ने मुतअद्दिद दौरे किए, उनको ताने मिलते रहे, लेकिन सीपेक उनके ही उन दौरों के नतीजे में हुआ। शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो की दोस्ती चाइना से किसी से ढकी छुपी नहीं है। जो उन्होंने चीन के साथ उस वक्त किया जब दुनिया ने चीन को छोड़ दिया था, लेकिन भुट्टो साहब एक विजनरी शख्सियत के मालिक थे और उस शख्सियत ने चीन का दामन नहीं छोड़ा, उसका साथ नहीं छोड़ा। चीन के साथ मरासिम को मजबूत किया जरदारी साहब ने, और उसी मजबूती की रोशनी में सीपेक मुमकिन हो सका, वो अग्रीमेंट साइन हो सके। क्रेडिट तो बहुत लोग लेने आ जाते हैं। जरदारी साहब की आदत नहीं है, वो रोज मीडिया के आगे नहीं बैठते, वो रोज बयानबाजी नहीं करते, लेकिन सबको पता है कि जरदारी साहब का क्या रोल रहा है सीपेक में। सबको पता है ग्वादर पोर्ट कहाँ चला गया था, किस तरीके से उसे वापस लाया गया। ये सब जानते हैं कि ग्वादर पोर्ट के अंदर जो नौकरियां 90% बलूचिस्तान के लिए मुख्तस की गई। ये तमाम लोग जानते हैं कि नेशनल फाइनेंस कमीशन अवार्ड, अगर नहीं जानते तो मैं दोहरा दूं कि नेशनल फाइनेंस कमीशन अवार्ड जो नया आया 2 दहाइयों के बाद, जिसमें मल्टीपल क्राइटेरिया रखा गया, उसके अंदर बलूचिस्तान में जो 5.1% शेयर था वो 9.1% हुआ। और ये भी बताती चलूं कि इस बात को भी उस वक्त जरदारी साहब ने इंश्योर कराया कि अगर कलेक्शन 100 रुपए की कलेक्शन होती है तो ठीक है, ये हिस्सा बनता है बलूचिस्तान का 9.1%, लेकिन अगर कलेक्शन 100% नहीं होती, 90% होती है, तो भी बलूचिस्तान को 9.1% मिलेगा, उनका शेयर कम नहीं होगा। तो ये वो दर्द रखने वाले लोग कर सकते हैं, ये वो पॉलिटिकल कमिटमेंट को समझने वाले लोग कर सकते हैं, जिनको आती हो पाकिस्तान के हालात की, जिनको खबर हो, समझ हो। बातें करना, मुझे तो अफसोस होता है कि जब मैं देखती हूँ कि जिस तरह की यहाँ पर एक बार फिर सियासत की जा रही है, जिस तरीके से यहाँ पर फिर से एक इलेक्टेबल्स का नाटक किया जा रहा है, हमें अफसोस ज़्यादा इसलिए होता है कि हम रिवायतों में यकीन भी रखते हैं। हमें अच्छा नहीं लगता है कि अगर कोई बुजुर्ग या कोई लोकल आदमी किसी को इज्जत देने की कोशिश करे और कोई उसको इज्जत को समझे ना। हम अपने पगड़ी और अपने दुपट्टे और अपने लिबास की बहुत कदर करते हैं, ये हमारे कल्चर का हिस्सा है। हमने देखा है कुछ फुटेजेस चलती हुई, हमें दुख हुआ उन फुटेजेस पर कि अगर आपको कोई पटका पहनाता है तो इज्जत देता है। तो आपको अपने ज़र्फ का मुजाहरा करने की ज़रूरत है। यहाँ अगर आप किसी इलेक्टेबल से मिलते हैं तो हमें उससे कोई शिकायत नहीं, लेकिन हमें दुख है कि आप कल्चरल ट्रेडिशन जो भी है उसकी इज्जत नहीं करते, और यही आपकी एक तासुबाना सोच जो है वो नजर आती है। पाकिस्तान को अब तासुब की जरूरत नहीं है, पाकिस्तान को यूनिटी की जरूरत है, इत्तेहाद की जरूरत है, और यही बिलावल साहब कह रहे हैं। बिलावल साहब ने नौजवानों की सियासत में भरपूर शिरकत की बात की। उन्होंने कहा कि अब वक्त आ गया है कि हम पुराने तरीकों को छोड़ दें, वक्त आ गया है कि हम गालम गलोच, बदले की सियासत, इंतकाम की सियासत को खैराबाद कहें, और हम मुस्तकबिल में पॉजिटिव सियासत करें, जहां लोगों को मिलाने की बात हो, जहां
हर एक की शराकत हो, बिलखसूस पाकिस्तान के नौजवान की। पाकिस्तान में आप जानते हैं तकरीबन 60-65% ऐसे लोग हैं जो नौजवान के ब्रैकेट में आते हैं। क्या हम उन लोगों को हमेशा दरगुजर करते रहेंगे, हमेशा इग्नोर करते रहेंगे? बिलावल साहब एक नौजवान लीडर है, लेकिन अपनी इस कम उम्री में उन्होंने अपनी कारकर्दगी से ये साबित कर दिया है कि पाकिस्तान का नौजवान किसी से कम नहीं। बतौर फॉरेन मिनिस्टर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने पाकिस्तान की नुमाइंदगी जिस तरीके से की है उसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। पाकिस्तान की तारीख में सबसे कम उम्र फॉरेन मिनिस्टर होने की हैसियत से जब उन्होंने ये जिम्मेदारी संभाली, तो आप क्या समझते हैं कि उनको अपनी जिम्मेदारी फील नहीं हो रही थी? उन्हें इस कदर फील हो रही थी क्योंकि जिस नहज पे पाकिस्तान को पीटीआई की नालायक और नाकाम हुकूमत ले आई थी, आपसे कोई मुल्क बात करने को तैयार नहीं था। आपके दोस्त ममालिक भी आपसे बात करने को तैयार नहीं थे। आपके हमदर्द भी जो दुनिया में आप उनको समझते थे वो भी आपसे बात करने को तैयार नहीं थे। ये तो बिलावल साहब की अनथक मेहनत, दिन रात की कोशिश थी, जिसके नतीजे में हमारे सिफारती ताल्लुकात बहाल हुए, मजबूत हुए। फिर हमने फ्लड्स को देखा। बलूचिस्तान में जितना बड़ा नुकसान हुआ है फ्लड्स का, उसमें आप तारीख आज भी हमें बताती है कि बलूचिस्तान के नुकसान को भरने में आज भी हम कोशिश करें तो कम है। और उस वक्त की जो हुकूमत 15 माह की थी, जब हमें जो भी जिम्मेदारी मिली हमने उस जिम्मेदारी को निभाया। मेरे पास बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जिम्मेदारी थी, फैसल मेरे साथ थे। हमने बलूचिस्तान और सिंध को प्रायोरिटी पे रखा, बल्कि हमने बलूचिस्तान की आवाम को सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी पे रखा। हमने जिस तरीके से यहाँ डिलीवर किया, हमने जिस तरीके से ख़ास तौर पे अपनी जमात की प्लेटफॉर्म को और बिलावल साहब ने अपनी आवाज़ को इस्तेमाल किया सैलाब मुतासरीन के लिए, वो एक वाहिद आवाज़ थी, गरजती थी कि हमें सैलाब मुतासरीन को याद रखना है, नहीं भूलना। यही वजह है कि यूनाइटेड नेशंस के सेक्रेटरी जनरल फौरन पाकिस्तान तशरीफ लाए, वरना बहुत कुछ हो रहा था दुनिया में, बड़ी और जंग चल रही थी जहां पे पूरी वेस्ट की नजर उधर थी, लेकिन वहां से उनकी अटेंशन इस तरफ रागिब करना भी एक बहुत ही, मैं समझती हूँ कि कोई सलाहियत थी उनकी कि वो किस तरीके से यूएन के सेक्रेटरी जनरल को यहाँ लाए, किस तरीके से मुख्तलिफ फॉरेन डिग्नेटरीज के यहाँ पे हेड्स ऑफ स्टेट्स, उनके नुमाइंदे यहाँ पर आए। उन्होंने खुद देखा कि किस तरह का यहाँ पर सैलाब आया है। 3 करोड़ 30 लाख लोग डिस्प्लेस होना, ये कई ममालिक की कुल आबादी है, और इतने लोग पाकिस्तान में डिस्प्लेस हुए थे। माएँ, बच्चे, बुजुर्ग, जो हाल थे पाकिस्तान के, हमारी तो मतलब हिम्मत नहीं पड़ती थी कि हम बात करें। मैं खुद सिंध से, जिस इलाके से मेरा ताल्लुक है, वहाँ जिस तरह सैलाब आया, सांगड़ से मेरा ताल्लुक है, 2011 में हमने देखा, द्वस में हमारे आधे सिंध में आया, 2011 में आया, मेरे हलके में, मेरी डिस्ट्रिक्ट में 2020 में आया, फिर ये 2022 का बदतरीन जो सैलाब आया, उस वक्त के हुक्मरान, हमें तो अफसोस होता है कि एक टेंट लगाकर 4 लोगों को बिरयानी खिला के और 200 फोटोग्राफर्स को लाकर गरीब का मजाक उड़ाते रहे, सैलाब मुतासरीन का मजाक उड़ाते रहे। तो अब ये चीज है, ये सियासत, इसी सियासत को खैराबाद करना है, इस झूठ पे मबनी सियासत को, इस सिर्फ फोटो खींचने की सियासत को, सिर्फ गाली देने की सियासत को, सिर्फ मैं इसको नहीं छोड़ूंगा, मैं उसको नहीं छोड़ूंगा वाली सियासत को अब खैराबाद करना है। अब मुल्क में जो मसाइल हैं वो हमें हल करने हैं। लोग अपने मसलों का हल चाहते हैं, लोग मुआशी मसाइल का हल चाहते हैं, लोग अपने आईनी हुकूक चाहते हैं, और यही बात बिलावल साहब कह रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बलूचिस्तान की आवाम की खिदमत की है। सेंदक प्रोजेक्ट के अंदर 50% शेयर बलूचिस्तान का हो, बलूचिस्तान की यूनिवर्सिटी हो, बोलान मेडिकल कॉलेज हो, तुर्बत यूनिवर्सिटी हो, लोराला यूनिवर्सिटी हो, खुजदार इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी हो, ऐसे बेशुमार काम हैं जो किए हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने। लेकिन जो बहुत अहमियत की बात है जो मैं आपसे करूं, कि ये पीपल्स पार्टी का दौर था जब तनख्वाहों में और पेंशन्स में इजाफा हुआ। ऐसा इजाफा हुआ कि उसके बाद ऐसा इजाफा किसी ने नहीं देखा। आज भी लोग बात करते हैं 120-150% तक लोग कहते हैं हमारी तनख्वाह में, वो जो हमें एक जंप मिला लोग कहते हैं उससे हम बचे,
کیا اس وقت دنیا میں مہنگائی نہیں تھی؟ کیا اس وقت گلوبل کرائسس نہیں تھا؟ اس وقت پر بیرل تیل کتنے کا مل رہا تھا؟ کیا زرداری صاحب کو وہ پریشانی نہیں تھی؟ لیکن انہوں نے اس گلوبل اکنامک کرائسس کا جو افیکٹ ہے وہ پاکستان کی عوام پر نہیں آنے دیا، اور یہی ہوتی ہے لیڈرشپ۔ آج بھی بلاول صاحب یہی بات کر رہے ہیں، آپ اپنے آئینی حق کا استعمال کریں، الیکشن کی ڈیٹ اناؤنس ہو گئی ہے، اپنے آئینی حق کا استعمال کریں، صحیح فیصلہ کریں اور اپنے فیصلے پر ڈٹے رہیں اور اپنے ووٹ کی حفاظت کریں اور صحیح چوائس کریں۔ یہی ان کی آپ لوگوں سے درخواست ہے۔ آپ پاکستان پیپلز پارٹی کو موقع دیں، اپنی عوامی حکومت بنائیں، اپنے مسائل حل کرائیں، اپنے بچوں کا بہتر مستقبل آپ کے لیے زیادہ ضروری ہے، نہ کہ کسی ٹرک کی بتی کے پیچھے پھر لگ جانا، کسی جھوٹ کو پھر سچ مان لینا۔ اب نہ وقت آپ کے پاس ہے، نہ شاید پاکستان بھی اس بات کا متحمل ہے کہ ہم کوئی اور پروجیکٹ کریں۔ یوم تاسیس ہمارا ہونے جا رہا ہے، کل جوش و خروش آپ ہمارے کارکنان میں دیکھ رہے ہیں، جگہ جگہ سے ہمارے کارکنان پہنچ چکے ہیں، ہر قسم کا سفر کر رہے ہیں، کوئی گاڑی پہ چلا تو کوئی موٹر سائیکل پہ آیا، کسی نے پیدل سفر کیا، اور موسم ماشاءاللہ بلوچستان کا بہت اچھا ہے۔ سردی بھی اس سے زیادہ بھی ہوتی تو ہم برداشت کرتے، کیونکہ ہم یہاں اکٹھا ہوتے ہیں اپنے نظریے کی روشنی میں۔ اور کل آپ سنیں گے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کو، کل پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرینز کے صدر اور پاکستان کے سابق صدر جناب آصف علی زرداری صاحب بھی اس عظیم الشان جلسے میں شرکت فرمائیں گے۔ آپ پاکستان پیپلز پارٹی کی تمام لیڈرشپ کو وہاں دیکھیں گے، کارکنان کا جوش و خروش، ان کا ولولہ دیکھیں گے، اور ایک بار پھر ہم یہ ثابت کریں گے کہ پاکستان پیپلز پارٹی پاکستان کی واحد جمہوری اور عوامی جماعت ہے۔ فیصل آپ اس میں بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اپنا 56واں یوم تاسیس بلوچستان کے ہیڈ کوارٹر کوئٹہ میں منانے جا رہی ہے۔ میں یہاں پر ہمارے انفارمیشن سیکرٹری بلوچستان کے بیٹھے ہیں، ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ یہاں پر موجود ہیں۔ ساتھ میں ہمارے جو ہے سندھ سے بھی ہمارے انفارمیشن سیکرٹری دامرا صاحب آئے ہوئے ہیں، ساتھ امجد افریدی صاحب ہمارے خیبر پختونخوا کے انفارمیشن سیکرٹری ہیں، خیبر پختونخوا کے جنرل سیکرٹری صاحب بھی یہاں پر، شازی خان صاحب بھی یہاں پہ بیٹھے ہیں، بلوچستان کے ہمارے عہدیدار پارٹی کے اور دوست ہیں۔ لہٰذا ہم سب کل پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب، پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین کے صدر آصف علی زرداری صاحب کل پاکستان کے عوام، پاکستان پیپلز پارٹی کے ورکروں کو ایک اہم پیغام بلوچستان سے دینے جا رہے ہیں۔ یہ وہ صوبہ ہے جس نے ماضی میں بہت سی چیزیں، مشکلات برداشت کی ہیں۔ اگر لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے بات کی جائے، ظلم کے حوالے سے بات کی جائے، سب کے سامنے جیسے بھی کہا کہ پریزیڈنٹ زرداری صاحب جب پریزیڈنٹ بنے تو سب سے پہلے انہوں نے فیڈریشن کے بیہاف پہ بلوچستان کی عوام سے معافی مانگی، آغاز حقوق بلوچستان کی بات کی، یہاں پر سی پیک کی جو بنیاد رکھی گئی۔ کلیم تو بہت سارے لوگ کرتے ہیں کہ سی پیک ہم نے شروع کیا۔ گوادر پورٹ جس وقت حوالے ہوا اور یہاں پر کیبنٹ کی میٹنگ ہمارے اس وقت کے پرائم منسٹر یوسف رضا گیلانی صاحب کی سربراہی میں ہوئی، گوادر میں ایک تاریخی کابینہ کی میٹنگ تھی، وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ بلوچستان کے لیے اس وقت کے جو پارلیمنٹیرینز کو جو فنڈز دیے، میں سمجھتا ہوں تاریخ میں اتنے فنڈز ہمارے بلوچستان کے پارلیمنٹیرینز کو نہیں ملے ہوں گے جو پاکستان پیپلز پارٹی کے دور میں ملے۔ یہاں پر اس وقت حالات بھی خراب تھے، اور آپ کو یاد ہوگا کہ بلوچستان کی عوام کے مطالبے پر اس وقت کہ ہم نے اپنی صوبائی حکومت کو بھی ختم کیا تھا، اور یہاں پر ایک اور حکومت بھی تھی، ایک لاڈلے کی حکومت تھی جو اپنے ہی مطالبات پر جو ہے یہاں پر، جب یہاں پر ہمارے دوست شہید ہوئے اور جنازے نہیں پڑھے جا رہے تھے تو اس وقت ہزارہ کمیونٹی کے ہمارے جو دوست تھے، اور انہوں نے کہا کہ نہیں پہلے آپ جنازہ پڑھیں گے شرائط پہ، وہ ان کے لاڈلے پن کی ہو، دیکھیں کہیں پہ انسانیت بھی ہوتی ہے، لیکن وہ بھی نہیں ہوا۔ بلوچستان کے ساتھ جو ظلم ہوئے سب کے سامنے ہے۔ میں اس شہر کی بات کروں گا، پاکستان پیپلز پارٹی اگر آج ڈیمانڈ کرتی ہے اور کل ڈیمانڈ دوبارہ کرے گی کہ اس ملک میں
فری اینڈ فیئر الیکشنز ہونے چاہیے. اگر پاکستان کی عوام ووٹ کرتی ہے پی ایم ایل این کو, پی ٹی آئی کو, پیپلز پارٹی کو, تو حق بنتا ہے ان جماعتوں کو حکومت کرنے کا. لیکن ایسی تاریخ نہ ہو کہ کوئٹہ کے جیسے نمائندے یہاں پر تھے جن کو میرے خیال میں گینس بک آف ورلڈ ریکارڈ میں لکھا جائے گا کہ 55,000 انسانی غلطی سے ووٹ ڈالے گئے تھے کوئٹہ میں, اور وہ آج تک سپریم کورٹ میں فیصلہ نہیں ہو سکا, کیونکہ جب آرڈر آ گیا تھا یہاں کے ٹریبیونل سے کہ یہ انسانی غلطی ہوئی ہے. 55,000 کوئٹہ کی لوگوں نے انسانی غلطی کی تھی. 1 کہیں, 5 کہیں, 10 کہیں, 50 کہیں, 55,000. اور اس کے بعد جب ہائی کورٹ میں بھی اور سپریم کورٹ میں جب یہ کیس گیا تو آج تک سپریم کورٹ نے اس کا فیصلہ نہیں کیا. تو لوگ کہتے ہیں لاڈلے کون تھے, سلیکشن کیا تھی. اس قسم کی سلیکشن ہوئی, بلوچستان سے بھی ہوئی, باقی صوبوں سے بھی ہوئی. اور جب سلیکشن اور لاڈلہ ہے تو انہوں نے اس ملک کا جو انجام کیا وہ آپ کے سامنے ہے, جس طریقے سے انہوں نے اس ملک کی تباہی کی. لہٰذا بلوچستان کی عوام, میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت ایک خوش قسمت ہے کیونکہ آپ کے پاس نگراں وزیر اعظم بھی ہے, وزیر داخلہ بھی ہے, اور عدل اور انصاف کا بھی ترازو بھی آپ کے ہاتھ میں ہے. چیف جسٹس صاحب بھی ہمارے بلوچستان سے, اور ہمیں یقین ہے کیونکہ آج کل جو افواہیں چل رہی ہیں اور جو ٹی وی میں کل سے میں ڈیبیٹ دیکھ رہا ہوں, میں نے فائز عیسیٰ صاحب سے ایک دفعہ میں دیکھا جب وہ آئے تھے پارلیمنٹ میں, ہماری گولڈن جوبلی ہو رہی تھی آئین کی, اور انہوں نے آئین کی کتاب کو ایسے لہرایا تھا کہ پاکستان کو اس آئین کے مطابق اگر چلے گا تو سب ٹھیک ہوگا. لہٰذا ہم سمجھتے ہیں کہ جسٹس فائز عیسیٰ کے ہوتے ہوئے کوئی الیکشن ملتوی کرنے کا سوچ ہی نہیں سکتا. اس ملک میں الیکشن میں دھاندلی کا نہیں سوچ سکتا. ہمیں امید ہے اور ہمیں الیکشن کمیشن پہ اعتماد ہے کہ اس ملک میں فری اینڈ فیئر الیکشنز ہوں گے. کوئی آر ٹی ایس سسٹم نہیں بیٹھے گا, کوئی دھن نہیں آئے گی, کوئی آر او الیکشن نہیں ہوگا, کوئی انسانی غلطی کے 55,000 ووٹ نہیں ڈالے جائیں گے, اور جس کو بھی پاکستان کی عوام الیکٹ کرے گی اسی کو جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ اس میں جو ہے یہاں پر جو ہے ان کو حکومت ملنی چاہیے. یہاں پر بہت بڑا ایک ایشو بلوچستان میں چمن بارڈر پہ اس وقت جو دھرنا شروع ہے, وہ بھی کئی دنوں سے ایک دھرنا شروع ہے جس پہ حکومت کی خاموشی بھی سوال نشان ہے. میں سمجھتا ہوں کہ پرائم منسٹر کو, وزیر داخلہ صاحب کو, یہاں کی صوبائی حکومت کو ان کے ساتھ بیٹھ کر ایک ڈائلاگس کرنے چاہیے. دیکھیں ڈیمانڈیں ہوتی ہیں, صحیح بھی ہوتی ہیں اور غلط بھی ہوتی ہیں, لیکن آپ مسائل کا حل ڈائلاگ سے نکالتے ہیں. آپ بلیک آؤٹ سے نہیں کر سکتے کہ آپ میڈیا پہ بلیک آؤٹ کر دیں اور چیزیں چھپ جائیں گی. سوشل میڈیا موجود ہے. لہٰذا ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ ان لوگوں کے ساتھ ڈائلاگز ہونے چاہیے. ہمارے دور میں بھی دھرنے ہوئے تھے, لوگوں نے اسلام آباد پر چڑھائی کی تھی اور وہ کہہ رہے تھے کہ ہمیں پرائم منسٹر ہاؤس میں بٹھا دیا جائے اور پریزیڈنٹ ہاؤس میں بٹھا دیا جائے, لیکن ان کے ساتھ بھی ہم نے ڈائلاگس کیے, ان کے ساتھ ڈائلاگس کر کے ہم نے ان کو منوایا. لہٰذا ہم کہتے ہیں کہ ڈائلاگز ہونے چاہیے, اور ان جو دھرنا ہو رہا ہے چمن میں اس کا جو ہے ایک پازیٹیو حل نکلنا چاہیے. ہم سے پہلے بھی یہاں پر ایک جماعت آئی تھی, انہوں نے ڈیرے ڈالے تھے, یہاں کے پولیٹیکل پارٹی سے بھی ملاقات کی تھی. ہمیں بھی وہ دن یاد تھے جب یوسف رضا گیلانی صاحب کو بلوچستان عوامی پارٹی کے ممبران نے ووٹ کیا تھا, تو مریم نواز صاحبہ نے, میاں صاحب نے اور چھوٹے میاں صاحب نے اور ان کی ٹیم نے جو ہمیں تانے دیے تھے, تو میں سمجھتا ہوں کہ میں تو نہیں دیکھا, شاید میڈیا کے دوستوں نے دیکھا ہوگا کہ یہاں پر شاید انہیں سرینے میں ان سے پہلے معافی مانگی ہوگی, یا پھر جو ہمیں کہا تھا تو پھر ان کے ساتھ بھی وہی ہوا. لیکن اچھی بات ہے, ہم تو اب آج بھی کہتے ہیں کہ ہم ہر پولیٹیکل پارٹیز کا احترام کرتے ہیں. ہمارے ساتھ ماضی میں اتحادی جماعت تھے, کل کیا پتہ الیکشن کے بعد ہمارے ساتھ دوبارہ ماضی کے اتحاد ہوں. لیکن اچھی بات ہے کہ بلوچستان کے دوستوں نے, سیاسی باپ نے کسی بڑی سیاسی جماعت پر کم از کم ہاتھ تو رکھ دیا. جو ماضی میں ہمیں تانے دے رہے تھے, آج وہ بتائیں کہ آج وہ حلال ہے آپ کے لیے اور ہمارے لیے حرام تھا. تو یہ چیزیں ہم کہتے ہیں کہ وہ جو بیانیہ تھا, لنڈن کا جو بیانیہ تھا, ووٹ کو عزت دو, مجھے کیوں نکالا, فری اینڈ فیئر الیکشن کا, وہ ہونا چاہیے. اس ملک میں فری اینڈ فیئر الیکشن ہونا چاہیے. اب وہ کہتے ہیں کہ ہم تو اگر وہ بات کریں گے کہ ہماری بات ہو چکی ہے, ہمارا میچ فکس ہے, تو سوال تو پھر اٹھیں گے. پھر وہ کہتے ہیں ہم 120 سیٹیں جیتیں گے. تو سوال ہمارا یہ تھا, جب ہماری حکومت تھی اور میاں صاحب جو ہیں, شہباز شریف صاحب وزیر اعظم تھے, حمزہ شہباز صاحب وزیر اعلیٰ تھے, ضمنی الیکشن تھے, ہم نے کہا مل کے لڑتے ہیں. انہوں نے کہا نہیں, آپ 2 سیٹیں پنجاب کی, ملتان کی اور کراچی کی کی آپ کی, باقی ہماری تو 15 سیٹیں کنفرم ہیں, اور 3 جو ہے پی ٹی آئی یا 2 جیت رہی اور باقی مقابلہ ہے. اور جب رزلٹ آیا تو 1 جیتے اور باقی سارے ہار گئے. تو جو ضمنی الیکشن 20 اپنی حکومت میں نہیں جیت سکتے, وہ آج دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہم 120 سیٹیں جیتیں گے.
یہ تو 8 فروری کا الیکشن بتائے گا کہ کون سی پارٹی کے پاس کیا مینڈیٹ ہوگا. لہٰذا پاکستان پیپلز پارٹی بھی بالکل اتحاد پہ یقین رکھتی ہے, ڈائلاگس پہ یقین رکھتی ہے, لیکن ہمارا فوکس ہوگا الیکشن کے بعد. نمبر گیم جب آئیں گے پولیٹیکل پارٹیز کے پاس, ہم ان کے ساتھ بیٹھیں گے اور ان کے ساتھ بات چیت کریں گے کہ جو ہے جس کی بھی نمبر گیم ہوں گے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس ملک کی اکنامیکل اسٹیبلٹی کے لیے فری اینڈ فیئر الیکشنز کا ہونا بہت ضروری ہے, کیونکہ جب میجورٹی جماعتیں خدا نہ خواستہ فری اینڈ فیئر الیکشن نہ ہوئے تو جب وہ حکومت کو نہیں مانے گی, اس پارلیمنٹ کو نہیں مانے گی, تو پاکستان اکنامیکل اسٹیبلٹی سے نہیں نکل سکتا. لہٰذا اس ملک پر رحم کیا جائے, اور میں امید سے ہوں کہ جو ہماری نگراں حکومت ہے, الیکشن کمیشن ہے, چیف جسٹس صاحب ان کو دیکھ رہے ہیں, اس ملک میں فری اینڈ فیئر الیکشن ہوگا, اور 8 فروری کو انشاءاللہ پاکستان پیپلز پارٹی اور ان کی اتحادی جماعتیں جو انشاءاللہ حکومت بنائیں گی. آپ دیکھیں جب آپ نے کہا کہ یہاں پر سیاست کی ماضی میں آپ نے کہا کہ اب جو مذاق بن گیا ہے الیکٹیبلز اچانک پارٹیوں میں جاتے ہیں, اس میں آپ کی پارٹی بھی شامل رہی ہے. اسی طرح 2018 میں آپ کے سینیٹر یہاں پر آئے اور انہوں نے اسی دہلی صاحب کی حکومت گرائی, اور اسی طرح ایسے واقعات میں آپ لوگ ملوث رہے ہیں. اور آپ نے پگڑی کی بات کہی, اسی طرح ایک واقعہ پیش آیا نبیل قبول کے ساتھ کراچی میں, اس پر ویڈیوز بنے, آپ کے بلاول بھٹو صاحب نے جو ہے معذر انداز کو جو ہے پیچھے دھکیل دیا, اس پر ویڈیوز بنے, خود اس نے 10 دفعہ جو ہے اس کا جو ہے ویڈیوز بنائے نبیل قبول صاحب نے, لیکن آپ لوگ اس وقت سے بلاول بھٹو کی جانب سے ایک بھی جو ہے ویڈیو نہیں بنی یا ایک بیان جاری نہیں کیا کہ یہ ہم نے جو ہے اس حوالے سے نہیں کہا جیسا جو ہے دکھایا گیا. تو ان تمام جو ہے معاملات کے حوالے سے آپ لوگ اسی طرح آپ کی بات چیت بھی کردار. دیکھیں, پہلی بات تو آپ نے جس ویڈیو کا ذکر کیا آپ نے, اور جس شخص کا ذکر کیا, وہ ویڈیو اس طریقے سے دکھائی گئی ہے کیونکہ یہی مسئلہ ہے کہ جب تک آپ کو پتہ نہ ہو کہ اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے. جن کا آپ نے نام لیا وہ بھی وہاں موجود تھے, اور اس کے بعد آپ نے ان کی کئی میٹنگز دیکھی ہیں, اور بڑی حالیہ میرا خیال ہے کہ 1 ہفتہ پہلے بھی ان کی وہاں دیکھی, اور فٹ بال گراؤنڈ پہ وہ موجود تھے. تو میرا خیال ہے کہ اس میں مسئلہ مل نہیں سکتا. جہاں تک آپ نے بات کی ہے دوسری, دیکھیں ہم کسی الیکٹیبل کو گالی نہیں دیتے, نہ ہم انہیں برا بھلا کہتے ہیں. ہم نے تو بلوچستان عوامی پارٹی پر بھی جب ان کے ساتھ ایک الائنس یا ان کی سپورٹ لی تھی تو ہم نے تو انہیں گالی نہیں دی تھی نا, ایک جماعت تھی اس سے بات کی تھی, ہمیں تو بہت زیادہ باتیں سننا پڑی تھی. آپ آج بھی اٹھا کے دیکھ لیں, پرانی سٹیٹمنٹس آن ریکارڈ ہیں, ان بہت ساری باتیں کی گئی کہ کس نے کس کے باپ سے بات کی, کسی کے باپ نے کسی کے باپ سے بات کرنے, مطلب میں سمجھتی ہوں کہ وہ تہذیب سے گری ہوئی سٹیٹمنٹس تھیں. لیکن بہرحال اس وقت تنقید کے نشتر جو تھے وہ سارے پیپلز پارٹی پہ برسائے جا رہے تھے. آج جو کام ہو رہا ہے اس پر کیا اسی جماعت کی جانب سے کہیں پر آپ نے کوئی اس پرانی سٹیٹمنٹ یا سٹیٹمنٹس کی کلیریفیکیشن سنی؟ کیونکہ میں نے نہیں سنی. میں نے نہیں سنا کہ آج اس وقت کی چیز جو حرام تھی وہ آج حلال کیوں ہوئی, جس طریقے سے فیصل صاحب نے کہا. تو الیکٹیبلز اسی معاشرے میں ہے, ان کی سیاست بالکل ہے, لیکن الیکٹیبلز جو ہے ان کی بھی ایک اپنی سوچ اور سمجھ ہوتی ہے. الیکٹیبلز کو بھی آپ پریشرائز نہیں کر سکتے, آپ ان کو کہیں دھکیل نہیں سکتے. یہ ان کی انڈیپینڈنٹ چوائس ہونی چاہیے, اور جس کی بھی جو چوائس ہے, جس بھی جماعت کے ساتھ وہ جانا چاہتے ہیں, ان کو یہ حق ملنا چاہیے. ہمارے تئیں جو یا ہمارے پاس جو خبریں آ رہی ہیں وہ یہی ہے کہ پریشر کیا جا رہا ہے, اور اسی لیے ہم اپنی کنسرن کا اظہار کر رہے ہیں. عبداللہ بھائی, آپ یہ لیول پلینگ فیلڈ کی جو جن سے ڈیمانڈ کی جاتی ہے, آپ پولیٹیکل جماعت میں تو تنقید کر رہے ہیں, لیکن آپ کو بھی پتا ہے ڈاکٹر کو چوائس کرنے والے پچھلی مرتبہ جنہوں نے چوائس کیا, اب کس نے چوائس کر کے پاکستان موومنٹ کے جہاں پر الیکشن سے پہلے یہ تاثر دیا جاتا ہے کہ فلاں پارٹی کی حکومت آئے, تو آپ ان سے ڈیمانڈ کیوں نہیں کرتے یا ان کا نام کیوں نہیں لیتے کہ جن سے آپ لیول پلینگ فیلڈ کا مطالبہ کریں؟ دیکھیں, ہم نے ہمیشہ یہ بات کی, اور اگر آپ نے ہمارے ٹاک شوز یا پریس کانفرنسز سے دیکھی ہوں گی تو ہم نے ہمیشہ یہ بات کی ہے, کیونکہ ہم نے اگر اسٹیبلشمنٹ ہوگی تو ہم ان کا نام لیں گے, اگر سویلین ادارے ہوں گے ہم ان کا نام لیں گے. ہم نے سوال کیا آپ کے پرائم منسٹر صاحب سے کہ فورن آفس کے ایک ہمارے ہائی کمشنر ہیں جو میر نواز شریف صاحب کو سی آف کرتے ہیں لنڈن سے, ٹھیک ہے, اس کے اوپر کیا یا تو ان کو کہا گیا ہے, ان کی جرت نہیں ہے کہ وہ سی آف کریں گے, ان کو کہا گیا ہوگا. پھر جب یہاں پر آتے ہیں اور
جو چیز پی ٹی آئی کے چیئرمین کے لیے ہم کہتے تھے اپنے دور میں اپوزیشن میں، پی ایم ایل ایل پیپلز پارٹی، کہ اگر عدالت کے گیٹ پہ اگر دستخط ہوتے ہیں یا فنگر پرنٹس لے گئے تو غلط تھے، تو پھر وہ اسٹیٹ لاء میں بھی فنگر پرنٹس غلط تھے۔ کاکڑ صاحب نے کہا کہ ہر پاکستان شہری کا یہ حق ہے، مجھے خوشی ہوگی کہ آپ کے لیے اور میرے لیے بھی فنگر پرنٹس اگر گھر میں ہوں تو اچھی بات ہے۔ جب پنجاب میں جو آپ پروٹوکول کہیں یا جس قسم کی اگر وہ ان کے ساتھ برتاؤ کیا جا رہا ہے وہاں کی حکومت کی طرف سے یا سویلین حکومت کی طرف سے، تو ہمارے ملک میں 5 سابق وزیر اعظم اور بھی موجود ہیں۔ اگر شہباز شریف صاحب، خاقان عباسی صاحب، راجہ پرویشور صاحب، یوسف رضا گیلانی صاحب، چودھری شجاعت حسین صاحب کے پاس ساتھ بھی وہی برتاؤ کیا جائے گا تو ہم کہیں گے بڑی اچھی بات ہے، عزت ہے کا مقام ہے، سب کو دینا چاہیے۔ لیکن اگر ایک شخص کے ساتھ کیا جائے گا تو سوال تو اٹھیں گے۔ اس پہ الیکشن کمیشن نے، اگر آپ نے دیکھا ہوگا 3 دن پہلے ایک خط لکھا ہے پرنسپل سیکرٹری ٹو پرائم منسٹر کو بھی اور چیف سیکرٹری صاحب کو بھی، کہ تمام چیف سیکرٹری صاحبات کو، کہ انہوں نے پولیٹیکل پارٹیز کی طرف سے لیول پلینگ فیلڈ کی شکایت ہو رہی ہیں۔ اس کا آپ جو ہے آپ اس کو دیکھیں۔ ہمیں پتہ ہے کہ 30 تاریخ تک، کل تک الیکشن کمیشن ڈیلیمیٹیشن مصروف ہے اور ہماری یہ جو خدشات ہیں اس کو دور کیا جائے گا، کیونکہ ہمیشہ اگر آپ نے دیکھا ہوگا پی ایم ایل این نے ہمیشہ اداروں کو سیاست میں دھکیلا ہے اور یہ تاثر دینا چاہتے ہیں کہ ادارے ہمارے ساتھ ہیں، ادارے کوئی ان کے ساتھ نہیں ہے۔ 8 تاریخ کو جب آج یہاں پر تو اچھی بات ہے کہ آ گئے اپنے صوبے میں، سوائے لاہور کے جلسے کے، آپ لاہور کے جلسے کا موازنہ کریں بلاول بھٹو زرداری صاحب کے مٹی کے جلسے کے ساتھ۔ ایک سندھ کے دور دراز علاقے میں انہوں نے جلسہ کیا جہاں پہ کوئی سرکاری وسائل نہیں تھے، اور ایک فرمائشی پروگرام کا مینار پاکستان میں جلسہ تھا، وہ بھی آپ دیکھ لیں۔ اس کے بعد بلاول صاحب نے 6 کنونشن خیبر پختونخوا میں کیے اور کل ادھر بھی کر رہے ہیں۔ پی ایم ایل این ابھی تک عوام میں نہیں گئی، عوام میں جانے سے ڈر رہی ہے۔ جائیں نا عوام میں، پنجاب اگر وہ سویپ کر رہے ہیں تو عوام میں کیوں نہیں جا رہے ہیں؟ یہ تو فی الحال دائیں بائیں سارے ڈھونڈ رہے ہیں، کبھی بلوچستان سے، کبھی سندھ سے، کبھی خیبر پختونخوا سے۔ جیسے آپ نے کہا تاثر دینے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ادھر دائیں سائڈ سے لے لیں، اس کے بعد پھر آپ اس کے بعد آپ نہیں، میں نہیں سمجھتا کہ ہم میاں صاحب کے وزٹ کاؤنٹر کرتے ہیں۔ ہمارے لیے ہم تمام پولیٹیکل لیڈرشپ کے احترام کرتے ہیں۔ ہمارے یوم تاسیس ماضی میں پنجاب میں بھی ہوا ہے، سندھ میں ہوتا رہتا ہے، خیبر پختونخوا میں بھی ہوا ہے، کشمیر میں بھی ہوا ہے، اسلام آباد میں بھی ہوا ہے۔ اس دفعہ ہم جو ہے وہ کوئٹہ میں منانے رہے ہیں، اگلی دفعہ شاید ہم گلگت بلتستان جائیں یا دوسرے صوبے جائیں، ہم روٹیٹ کرتے رہتے ہیں مختلف اس میں۔ ہم کوئی کاؤنٹر کرنے کے لیے نہیں ہیں، اور ہر کسی کا جمہوری حق ہے، ہر جماعت، ہر سیاسی جماعت کا، ہر الیکٹیبل کا جمہوری حق ہے کہ وہ جس جماعت کے پاس بھی جائیں۔ ہم عزت اور احترام کرتے ہیں ہر پولیٹیکل پارٹی کے لیڈر کا بھی اور ان کے ورکروں کا بھی۔ ہم وہ جماعت نہیں ہے کہ ہم گالم گلوچ والی جماعت ہیں، ہم گالی دیں گے، ہم سیاسی تنقید بالکل کریں گے، ان کو ہم ان کی بھی سیاسی پازیٹیو تنقید کو ہم ویلکم کریں گے۔ کل کیا پتہ کون سی جماعت کے ساتھ ہمارا الیکشن کے بعد اتحاد بھی ہو سکتا ہے، نہیں ہو سکتا، لیکن ہم احترام کے اور عزت کے دائرے میں رہتے ہوئے تنقید کریں گے۔ سینٹ کے الیکشن میں لانے کی آپ بات کر رہے ہیں، آپ کی پارٹی پہ یہ بھی الزام ہے کہ سینٹ کے الیکشن میں آپ کی پارٹی نے اس کو امیدوار کو ووٹ دیے جس کو پی ٹی آئی کی حمایت حاصل تھی۔ اس میں آپ کیا کہیں گے؟ آپ اس میں خود شامل نہیں تھے اس چیز میں؟ بالکل، ہم تو کہتے ہیں، ہم نے ماضی میں پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ کو جو کہ بلوچستان سے جس کا تعلق تھا، ہم نے ان کو ووٹ کیا، بدلے میں ہمارے ڈپٹی چیئرمین سینٹ کو پی ٹی آئی نے ووٹ کیا تھا۔ ہم نے نہیں، ہم تو دیکھیں چیزیں ہوتی ہیں، دیکھیں ہم جو ہے اتحاد، آپ جب آپ پارلیمنٹ میں جاتے ہیں مختلف سیاسی جماعتوں کے ساتھ آپ کے اتحاد بنتے ہیں۔ پی ٹی آئی کے ساتھ وہ ہم کینڈیڈیٹ اپوزیشن میں بیٹھے تھے، آپ کو یاد ہوگا۔ وہ کینڈیڈیٹ پی ٹی آئی کے نہیں تھے، وہ بلوچستان عوامی پارٹی کینڈیڈیٹ تھے، اس جماعت سے تھے، وہ اس کے اتحادی جماعت سے ووٹ تھے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ خورشید شاہ صاحب لیڈر آف دی اپوزیشن تھے اور پی ٹی آئی کے چیئرمین عمران خان کے پیچھے کھڑے ہوتے تھے، ہم تو اپوزیشن میں بھی اکٹھے رہے تھے۔ اور 2014 میں آپ کو یاد ہے کہ اپوزیشن میں ہم موجود تھے اور پی ٹی آئی ہمارے ساتھ تھی، اور 2014 کے اندر جب دھرنا ہوا تو پیپلز پارٹی نے ایک میچور سیاسی جماعت کے طور پر اپوزیشن کا رول ادا کیا، اور ہم بارہا یہ کہتے رہے کہ دھرنوں سے ملک کو نقصان ہوگا، پی ٹی وی پہ حملہ، ریڈیو پاکستان پہ حملہ، جوڈیشری کے باہر تماشا لگانا، اس سے ملک کی بدنامی ہوگی، لہٰذا ہم کسی بھی اپوزیشن کی جماعت کا اس طرح کی بربادی میں ساتھ نہیں دیں گے، ہمیں پارلیمنٹ اور جمہوریت کو مضبوط کرنا ہے۔ تو ہمارا موقف تو اس وقت بھی کلیئر تھا۔ اس سائڈ سے لے لیں۔ ابھی آپ لوگوں نے کہا کہ بلوچستان کے ساتھ ماضی میں جو مبینہ زیادتیاں ہوئی ہے، زرداری صاحب نے ان پہ معافی کیا، یہ نہیں کیے، لیکن جب پیپلز پارٹی کی حکومت بنی تو بلوچستان میں پہلے لوگوں کی بہت بڑی تعداد لاپتہ کیے گئے تھے، لیکن پیپلز پارٹی کے دور حکومت میں
देखिए, बिल्कुल उन्होंने माफ़ी एक वफाक के नुमाइंदे की हैसियत में मांगी, क्योंकि बलूचिस्तान की जो तकलीफ़ें या बलूचिस्तान के अंदर जो जुल्म हुआ, जिसमें बलूचिस्तान की मासूम आवाम का कोई हाथ नहीं था, लेकिन एक बहुत बड़ी कीमत अदा की है मासूम लोगों ने, और ये उनका हक बनता है कि वफाक अपना हाथ बढ़ाए और कोशिश करे कि उनके ज़ख़म भरे और वक्त के साथ साथ उन ज़ख़्मों को ख़त्म भी करे। और जहाँ तक आपने मिसिंग पर्सनस की भी बात की है, एक बहुत अहम इशू है, और आप जानते हैं कि ज़रदारी साहब ख़ुद एक बलोच आदमी हैं, सिंध की सरज़मीन पर पैदा हुए हैं, तो उनके लिए ये कितनी अहमियत की बात होगी कि बलूचिस्तान के हुकूक और बलोच लोगों के हुकूक उन्हें मिलें। मैं तो कभी भी ये नहीं कहती कि ये छोटा सूबा है, मैं तो कहती हूँ रकबे के हवाले से बलूचिस्तान सबसे बड़ा सूबा है, सबसे अहम सूबा है। और आपने देखा कि जब ज़रदारी साहब का दौर था, दौर हुकूमत था, वो सदर थे, तो उस वक्त भी उन्होंने ना सिर्फ इश्यूज़ पर बात की, बल्कि उस वक्त के वज़ीर आज़म ने भी बहुत सेंसिटिव इश्यूज़ पर बात की, जो उमूमन लोग कहते थे कि इन इश्यूज़ पर बात नहीं होती पाकिस्तान में, और शायद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को सज़ा भी मिली है कई इश्यूज़ पर बात करने की, लेकिन हम पीछे नहीं हटे। आज एक बड़ी एक अजीब सी बात है, और आप तो जानते हैं, लेकिन इस जानिब तवज्जो एक बार फिर मैं आपके सवाल की रोशनी में दिला दूं कि आज पाकिस्तान के अंदर बलूचिस्तान, सूबे बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले लोग बहुत अहम ओहदों पर फाइज हैं, और मेरा ख्याल है कि मैं नहीं कहूँगी कि आइडियल हालात हो जाए, लेकिन कुछ डिफरेंट हालात होने चाहिए। अगर हम अदालत उज़्मा की तरफ देखें, अगर हम प्राइम मिनिस्टर हाउस की तरफ देखें, और या हम ऐवान, पाकिस्तान का जो बड़ा ऐवान है अपर हाउस, उसकी चेयर की तरफ देखें, तो बहुत अहम ओहदों पर बलूचिस्तान के नुमाइंदे फाइज हैं। मैं नहीं कहती हूँ कि वो नाकाम हो गए, लेकिन मैं तवक्का करती हूँ कि वो कोशिश करेंगे कि इन ज़ख्मों को भरा जाए और इन मसाइल को हल किया जाए। लेकिन ये यकीन ज़रूर दिलाती हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पहले भी नहीं घबराई है किसी इशू पर बात करने से, आइंदा भी नहीं घबराएगी। इसमें हमें अपनी क्या कुर्बानी देनी पड़े या अपने ऊपर क्या हम पर असर होता है, इसके हमने पहले भी परवाह नहीं की और आगे भी नहीं करेंगे। चलो ये आप कर लें, आपके पास भी आते हैं अकल। एक वो काफी देर से बैठे हुए हैं, एक वो बहुत लेफ्ट से ले ले, फिर चलो कर ले आप। इमरान खान के दौर के बाद जो 1.5 साल दौर चल रहा है शहबाज शरीफ का बदतरीन दौर है अवामी मसाइल के हवाले से। बलूचिस्तान के अवाम ये समझते हैं कि शहबाज शरीफ को इन तब्दीली की सूरत में वज़ीर आज़म बनाने में पीपल्स पार्टी की बराबर हिस्सेदारी है। इसका आप क्या जवाब देंगे? दूसरा, बलूचिस्तान में 20 से 22 और 25 के दरमियान एक टोला है जो इंतखाबात के वक्त यहाँ से वहाँ उड़ान करता है, उन्हें अवामी मसाइल से कोई सरोकार नहीं। मुस्लिम लीग तो आप समझ लेते हैं 5 मिनट के लिए कि वो अमराना तर्ज हुकूमत पर यकीन रखती। पीपल्स पार्टी क्यों कर मजबूर हो जाती है इनको फिर मुस्तार देने में? देखें, आपने बात की, बिल्कुल हम 16 महीने की हुकूमत को ऑन करते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की वहाँ पे 10 मिनिस्ट्रें भी थी, हमने 10 मिनिस्टर को ऑन भी करते हैं। PMLN की हुकूमत जो शहबाज शरीफ साहब की है, उसको PMLN ऑन नहीं करती। कभी भी आपने नहीं सुना कि हमारी 16 महीने की हुकूमत, वो कहते हैं मियाँ साहब की पिछली हुकूमत की बात करें, 16 महीने की बात ही नहीं करते। और आज वाहिद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है कि हम कहते हैं कि चाहे 16 महीने की हुकूमत है, चाहे हमारा मंशूर है, हम अपने मंशूर को लेकर, अपने 16 महीने की हुकूमत को लेकर हम आवाम में जाने को तैयार हैं, और फिल फॉर इलेक्शन होने चाहिए। बाकी जमातें इलेक्शंस नहीं मांग रही, बल्कि राय फरार इख्तियार करना चाहती हैं, और वो ओन भी नहीं करते इस चीज़ को। देखिए, जब इन्होंने बात की, जब धरना था PTI का, तो उस वक्त हम अपोजिशन में थे, हमने एक रोल प्ले किया और PTI के मेम्बरान को हम वापस पार्लियामेंट में लेके आए। और जब ये चीज़ हुई, अदम एतमाद की बात आई, तो आइन के लिए, इस कानून की बालादस्ती के लिए, एक जमहूरियत के लिए हमें अदम एतमाद का हिस्सा बनना था। क्योंकि अगर हम अदम एतमाद न करते, उसके बाद जो प्लान उनका था, जो कह रहे थे कि 10 साल के लिए एक लाडला इंस्टॉल हो जाएगा, आज देखें कि आपके बलूचिस्तान में जो बदअमनी आज हो रही है,
یا میں جس صوبے سے تعلق رکھتا ہوں خیبر پختونخوا سے، وہاں پر جو بدامنی ہو رہی ہے، جہاں پر ہمارے سیکورٹی فورسز کے نوجوان قربانیاں دے رہے ہیں، پولیس کے نوجوان قربانی دے رہے ہیں، آپ صافی قربانی دے رہے ہیں، ہم قربانی دے رہے ہیں، وہ کون لے کے آئے تھے؟ آپ کو نہیں پتا کس دور میں وہ لوگ یہاں پر آئے تھے؟ وہی لوگ جو ہم نے وار آن ٹیرر لڑی تھی، اربوں ڈالر ہم نے خرچ کیے، اور اس کے بعد ہم دوبارہ گراؤنڈ زیرو پہ آ گئے، اور انہی لوگوں کو آپ نے کہا کہ یہ پرامن ہوں گے۔ آج وہ پرامن ہیں؟ آج اس برائی کے جڑ جو ہے جو لے کے آئے تھے، آج وہ تو کوئی جیل میں اور کوئی ریٹائر ہو چکے ہیں۔ بھگت پاکستان کی عوام رہی ہے، پاکستان کی سیکورٹی فورسز بھگت رہے ہیں، پولیس کے نوجوان بھگت رہے ہیں، یہ چیزیں تھیں۔ اگر وہ خدا نہ خواستہ ہوتے، پتہ نہیں ہم کہاں سے کہاں چلے جاتے۔ لیکن آپ کو جو ہے، آپ کو ایک بڑی بیماری کو ختم کرنے کے لیے چھوٹی بیماری سے ملنا ہوتا ہے۔ آپ بلوچستان کی عوام اس دفعہ، اگر آپ کے اعتماد نہیں ہے ان لوگوں پہ جو آپ کہہ رہے ہیں، اس دفعہ ہم کہتے ہیں کہ وہ نہ ہو کہ 55,000 جو ہیں وہ ہیومن ایرر ووٹ ہوں، یا آپ انگوٹھے کی طاقت سے الیکشن، وہی میں کہہ رہا ہوں کہ ان الیکٹیبلز کو انگوٹھے کی طاقت سے، ووٹ کی طاقت سے آپ ان کو ریجیکٹ کر لیں۔ اگر آپ نہیں چاہتے ان کو، آپ جن کو چاہتے ہیں، ہم کہتے ہیں کہ جس کے لیے بلوچستان کی عوام ووٹ کرے، اس کا حق بنتا ہے کہ وہ بلوچستان پر بھی حکمرانی کرے اور اسلام آباد بھی جائے۔ میں ایک بات صرف ایڈ کر دوں، آقی زرداری صاحب نے ابھی، آپ کو بھی یاد ہوگا کہ انہوں نے اپنے حالیہ انٹرویو میں یہ بات کی تھی کہ اسی سوال کے جواب میں جو میاں محمد شہباز شریف کی حکومت کے بارے میں تھا، تو انہوں نے یہ کہا تھا کہ جی اصولی، انہوں نے ایک بڑا اصول انہیں بتایا کہ جی اس وقت ان کے پاس میجورٹی تھی، ان کے پاس نمبرز تھے، تو یہ نہیں ہے کہ ان کے پاس یہ موقع نہیں تھا کہ وہ اقتدار سنبھال لیں، لیکن انہوں نے ایک اصول کو فالو کیا۔ ہم نے اس وقت اپنی سیاست نہیں، ریاست کا ساتھ دیا، اور یہ کلیئر ہے۔ میرے خیال یہاں سے سوال آپ کر لیں بھائی، سوال بھائی ایک منٹ، وہ کافی اس کے بعد آپ کر لیں، آپ اس کے بعد آپ کر لیں بھائی، آپ کر لیں نا، سوال کر لیں۔ 2 منٹ۔ آپ نے پروجیکٹ کی بات کی، کچھ عرصہ پہلے ہم دیکھ رہے تھے کہ پیپلز پارٹی میں بہت سارے لوگ جا رہے تھے، لیکن اچانک سے وہ سارے لوگ، انہوں نے راستہ تبدیل کیا اور وہ مسلم لیگ نون میں شامل ہو گئے، اور پھر اس کے بعد سندھ میں بھی ایم کیو ایم کے ساتھ ایک اتحاد بن گیا۔ تو کیا پیپلز پارٹی سمجھتی ہے کہ یہ کسی نئے پروجیکٹ کا حصہ ہے، اور کل سے الیکشنز کو ملتوی کرنے کی درخواستیں مختلف قسم کی آنی شروع ہوئی ہیں، ہم دیکھ رہے ہیں، اگر ایسا کوئی موو کیا جاتا ہے تو پیپلز پارٹی اس ٹائم کہاں سٹینڈ کرے گی؟ ایک چھوٹی سا اور چیز ایڈ کر دوں، شہباز صاحب نے جو باتیں آپ نے کی کہ گالم گلوچ اور انتشار کی سیاست نہیں ہونی چاہیے، شہباز صاحب نے یہاں بھی آ کے وہی باتیں کی، پھر آپ دونوں لڑ کس بات کریں گے؟ دیکھیے، ہماری تو لڑائی ہے نہیں ان سے، سب سے پہلے تو میں اس بات کا جواب دے دوں، اور یہ ہم نہیں تھے جنہوں نے اپنی ذمہ داریوں سے بھاگنے کے لیے کسی اور جماعت کے وزراء کا نام لینا شروع کر دیا۔ یہ سلسلہ ان کی جانب سے شروع ہوا، ہم نے بہت حد تک، بہت دیر تک برداشت کیا، پھر ان کے سینئر رہنما انگلیاں اٹھاتے رہے اور بے وجہ، بغیر کسی ثبوت کے، بغیر کسی مواد کے، وہ غیر ضروری نامناسب باتیں کرتے رہے۔ اس بات پر پھر پیپلز پارٹی نے یہی کہا کہ جی ہمارے 10-11 جتنی منسٹریز تھیں، اگر کارکردگی پر بات ہونی ہے تو ہم اپنی کارکردگی پر بات کرنے کے لیے تیار ہیں، اور اس میں سر فہرست ہمارے پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب، جو وزارت خارجہ سنبھال رہے تھے، ان امور کو سنبھال رہے تھے، اور اس کے نتیجے میں آپ نے دیکھا کہ فیٹف کی گرے لسٹ کی ایک اچیومنٹ تھی، اس کے بعد ہمارا فلڈز کا جو ایک اچیومنٹ تھی، مختلف فورمز پر جب پاکستان کٹ چکا تھا، دوبارہ وہاں ہماری بحالی ہوئی، تو بہت کچھ تھا، اور کبھی بھی بلاول صاحب نے یہ نہیں کیا کہ انہوں نے اپنا کریڈٹ اپنے لیے رکھا ہو، انہوں نے ہمیشہ پاکستان کو، پاکستان کی حکومت کو، اور بالخصوص اس وقت کے وزیر اعظم کو کریڈٹ دیا۔ لیکن یہ بہت ہی ہمیں عجیب لگا کہ جب ان کے سینئر لوگ ایک سوچی سمجھی پلاننگ سے اس طرح کی باتیں پبلک میں کرنے لگے، چاہے وہ چینی کے حوالے سے ہو یا کسی اور ایشو کے حوالے سے ہو، جبکہ ہم نے آپ کو ہر بات ٹیکنیکلی سمجھائی، کھول کے بتایا کہ جی اس طرح ہوا ہے، کتنی چینی اسمگل ہوئی ہے، ہمارے پاس تو بارڈرز نہیں تھے، ہمارے پاس تو سیکیورٹی ارینجمنٹس نہیں تھے، اس کی ذمہ داری تو ہماری نہیں تھی، معاشی جو فیصلے کیے گئے یا معیشت کے حوالے سے کیے گئے وہ ہماری ذمہ داری نہیں تھی، ہم یہ باتیں کرنا نہیں چاہ رہے تھے، مگر یہ ہم سے باتیں، ہمیں اکسایا گیا یہ باتیں کرنے پر۔ ہم آج بھی کہتے ہیں ہم یہ باتیں نہیں کرنا چاہتے، لیکن جب ہم یہ سنتے ہیں کہ کوئی آ کر ٹیلی ویژن چینلز، کیمراز کے آگے یہ کہے کہ ہماری بات ہو گئی ہے اور اگلا وزیر اعظم فلانی جگہ سے ہوگا، تو ہم کیا سمجھیں کہ ووٹ کو عزت دینے کا نعرہ جھوٹا تھا، کھوکھلا تھا؟ کیونکہ ہم اس نعرے سے خوش ہوئے،
हम यकीनी तौर पर खुश हुए क्योंकि हमने हमेशा वोट को एहतराम और वोट को अहमियत देने की बात की है। और आपने मेरे ख्याल एक और बात की थी, देखिए मैं आपको सिंध का भी बताऊंगी और फैसल भी आपको शमूलियत की बात करेंगे। देखिए सिंध के अंदर, क्योंकि मैं सिंध के हलके से लड़ती हूँ और वहाँ 2013-2018 की मैं आपको मिसाल दूँ, जो एक 2013 का इलेक्शन आरओ इलेक्शन था, 2018 का इलेक्शन आरटीएस इलेक्शन था, बावजूद हमारी रिजर्वेशंस के हमने नताइज को कबूल किया पार्लियामेंट को मजबूत करने के लिए, जमहूरियत को मजबूत करने के लिए। उस वक्त भी इत्तेहाद बने थे। सिंध के अंदर 12-13 जमातों की खिचड़ी बनी थी और उस खिचड़ी का सियासी जो सारे यतीम इकट्ठे हो गए थे, उस वक्त हमने सिंध में भी मुकाबला किया था। मैं अपने हलके में 13 जमात के इत्तेहाद से लड़ चुकी हूँ, सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के झंडे और उस प्लेटफॉर्म पर, और मैंने उन्हें शिकस्त दी है। तो इस तरह हमारे कई साथियों ने उन्हीं 13 जमातों के उसी बदबूदार इत्तेहाद का मुकाबला पहले भी किया है। वो कर ले इत्तेहाद, पहले भी कर चुके, नई बात नहीं है, मगर हम उनसे ये आपके तवज्जुह से कहेंगे कि अब ये लड़ाई झगड़ा छोड़े। पीपल्स पार्टी टारगेट नहीं है, इस मुल्क के मसाइल आपका टारगेट होना चाहिए। आपको तकसीम को छोड़कर, नफरत को छोड़कर, पीपल्स पार्टी के बॉस को छोड़कर पाकिस्तान की तामीर और तरक्की की बात करनी चाहिए। आप भी वो शमूलियत की बता दें, अपने वहाँ पर भी पख्तूनख्वा का भी बता दें वहाँ नहीं। देखिए मैं तो पहले भी कहा था कि कल से टीवी प्रोग्राम्स में बाकी इसमें डिस्कशन हो रही है कि इलेक्शन मुलतवी किए जा सकते हैं, क्यों हो पहले से बाहर आई जा रही है। हम कह रहे हैं कि इस वक्त फाइज ईसा साहब के होते हुए हम नहीं समझते कि कोई इलेक्शन मुलतवी हो सकते हैं, क्योंकि वो चीफ जस्टिस है सुप्रीम कोर्ट के। शमूलियत देखें, इलेक्टेबल्स हैं, पार्टियां हैं, शामिल होते हैं, आ रहे होते हैं, जा रहे होते हैं। हमने तो कभी तनकीद किसी पे नहीं की। आज भी अगर बलूचिस्तान में पार्टी के हमारे दोस्त उधर गए, हमने तो शेम के नारे नहीं लगाए। हमने तो क्या इलेक्टेबल्स हैं, कल गए, क्या पता इलेक्शन के बाद वो हमारे साथ इत्तेहाद में हो, प्राइम मिनिस्टर वोट हमें दें, क्या पता चलता है पॉलिटिक्स में। लिहाजा हम इंतजार में इंशाल्लाह इलेक्शन के बाद जो इत्तेहाद बनाएंगे उस पर। आखिरी क्वेश्चन आप कर रहे थे जी बेटा, आखिरी आप पूछिए बेटा। दुबई का मामला चल रहा है, बेटा बता दें इंतखाबात से पहले या इंतखाबात के बाद चेयरमैन कब दूल्हा बनेंगे? अच्छा देखिए मैं आपको बता देती हूँ बड़ी खुशी के साथ, क्योंकि ये खुशी की खबर सबके लिए अच्छी खबर है, ये बड़ी मुबारक खबर है। इंशाल्लाह ताला अगर ये खबर सच्ची होगी तो हम आपके साथ शेयर करेंगे। पहले सियासी दूल्हा बना लें, फिर हम अफवाहों पे नहीं चलते। एक सवाल ले लेना।